पेट्रोल पंप मालिकान और डीलर्स का हड़ताल मौखर करने का ऐलान। हुकूमत ने 2 हफ्तों में मुतालबात पर पेशरफ्त की यकीन दहानी करवा दी। मार्जिन के मामले पर काबीना में समरी भेजी जाएगी। अली परवेज मलिक कहते हैं अगर मामलात हल न हुए तो 2 हफ्ते के बाद दोबारा बैठेंगे। अगर आपने हुर्मुज़ में किसी भी जहाज पर हमला किया तो जवाब में पुल और बिजली घर निशाना होंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप की ईरान को धमकी। कहा हमला चाहे मिसाइल हो या रॉकेट, ड्रोन हो या कोई और हथियार, हर हमले के बदले ईरान के एक पुल या पावर प्लांट को तबाह करेंगे। कश्मीर का फैसला पंजाब और सिंध के अवाम नहीं, कश्मीरी करेंगे। जो ये समझते हैं कि 12 सीटें इनकी जेब में हैं, वो अवाम से नाइंसाफी करते हैं। पीपल्स पार्टी चेयरमैन का मीरपुर में जलसे से खिताब। कहा अब कश्मीरी पुरानी तनख्वाह पर काम करने के लिए तैयार नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कल नून लीग के लीडर मुजफ्फराबाद पहुंचे, इनको ख्याल ही नहीं कि वफाकी वजीर के मुतनाज़ा बयान पर कुछ कहें। अब मैं समझता हूं कि ये बयान मुस्लिम लीग नून की बाकायदा पॉलिसी है। तुम होते कौन हो लोगों को कश्मीरी ना होने की सनद देने वाले? कश्मीरी अवाम को दिखाना होगा वो इस बयान के खिलाफ हैं। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा के लिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेगा। एटोनमस सिस्टम के लिए वाज़ेह कानून साजी और फ्रेमवर्क तैयार करेंगे। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में इंडस रास एक्सपो में खिताब। कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफ़वाज ने जदीद तरीन टेक्नोलॉजी अपनाई। ड्रोन्स की 60% से ज़ायद तैयारी मुल्क में हो रही है। सलामती के शोबे में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल काबिल फ़ख्र है। बलूचिस्तान में भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म दहशतगर्दों के गिर शिकंजा सख्त। फितनल हिंदुस्तान और फितनल खवारिज के 10 दहशतगर्द अंजाम को पहुंच गए। सोराब में 7 और मस्तूंग में 3 दहशतगर्द मारे गए। असलहा, गोला बारूद और डिवाइसेस बरामद। मस्तूंग से 2 खवातीन खुदकुश हमलावर सहूलतकार समेत गिरफ्तार। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। सदर मुमलिकत और वजीर आज़म का फोर्सेस को खिराज तहसीन। दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ कौमी अमन के लिए नागुज़ीर करार दी। बहरी मफादात को निशाना बनाया गया तो दिफा का हक इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान का यमन के हौसी ग्रोह को इंतबाह। खबरदार किया कि पाकिस्तानी परचम बरदार जहाज़ों के खिलाफ किसी भी जारहाना इक़दाम को कौमी सलामती और खुद मुख्तार मफादात के लिए संगीन खतरा तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान का मशरिक़ वस्ता तनाज़े में सऊदी अरब को घसीटने की कोशिशों पर तशवीश का इजहार। ब्रदर मुल्क की सलामती, खुद मुख्तारी और खुशहाली के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा। मॉनसून के बिगड़े तेवर। लाहौर में तगड़े स्पेल ने कई इलाके डुबो दिए। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में सड़क तालाब बन गई। डेविस रोड पानी पानी, शहरियों की मोटरसाइकिलें बंद, गाड़ियां फंस गईं। मूसलाधार बारिश ने भट्टा चौक के मकीनों के लिए मुश्किलात खड़ी कर दी। सबसे ज्यादा लक्ष्मी चौक में 123 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। पंजाब में धुआंधार बारिशें, 24 घंटों में 8 अमवात। कई अजला सैलाब की जद में। गुजरावाला में सूरत हाल खतरनाक। मास ट्रांजिट मंसूबा पानी पानी, सड़कें और गलियां डूब गईं। पानी घरों में दाखिल। गुजरात में भी नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। फैसलाबाद की मरकजी शाहराहें तालाब। सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन और हाफजाबाद में बादल जमकर बरसे। सिलसिला 24 जुलाई तक जारी रहेगा। PDMA का हाई अलर्ट जारी। खैबर पख्तूनख्वा में मॉनसून का तूफानी रूप। फ्लैश फ्लड से तबाही। अब तक 18 अफराद जाँ बहक, 19 जख्मी। मरने वालों में 8 बच्चे और 3 खवातीन शामिल। PDMA के मुताबिक 30 मकानात मुतासर। पेशावर, नौशेरा, खैबर, मर्दान, बुनेर, बाजोड़, शांगला मुतासरा अजला में शामिल। डेरा इस्माइल खान में मूसलाधार बारिश, सड़कों पर पानी जमा। कोहे सुलेमान के पहाड़ी सिलसिले में भी बरसात। सैलाबी रेला टांग की जानिब बढ़ने लगा। भारत की आबी दहशतगर्दी। सलाल डैम के गेट खोल दिए। दरियाए चनाब के नशेबी इलाकों को खतरात। FFDA ने अलर्ट जारी कर दिया। पानी 24 से 36 घंटे में पाकिस्तान में दाखिल होगा। सियालकोट, गुजरावाला, हाफजाबाद, चिन्योट, झंग में दरिया किनारे आबादियों को खतरा। इंतजामिया की इनखला की हिदायत। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का रोजाना तयन नामंजूर। पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स का कल सुबह 6 बजे से मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान।
پہلے مرحلے میں 1 روزہ ہڑتال ہوگی. وائس چیئرمین ایسوسی ایشن طارق حسن کی گفتگو. پیٹرول پمپ مالکان کی بھی حکومت سے مذاکرات بے نتیجہ. ملک گیر ہڑتال کے فیصلے پر قائم. پاکستان گوڈز ٹرانسپورٹ الائنس بھی ہڑتال کا حامی. پیٹرول 4 روپے 93 پیسے فی لیٹر مہنگا. نئی قیمت 320 روپے 73 پیسے ہو گئی. ڈیزل کے نرخوں میں 7 روپے 15 پیسے اضافہ. 367 روپے 21 پیسے فی لیٹر ہو گیا. غریب کی جیب پر بوجھ بڑھ گیا. عوام کی دہائی. ابھی فیول جو ہے سستا جو ہے وہ ابھی جہازوں میں ہوتا ہے, بحری جہاز میں ابھی آ رہا ہے جی. 2 مہینے میں پینٹنگ پہ لگا دیتے ہیں. اب جیسے بڑھانا ہو تو وہ اوور نائٹ جو ہے وہ کر دیتے ہیں. پرانا دور آ جائے گا, پھر گدھا گاڑیاں لے لیں گے سب, پھر اس پہ گھومیں گے, بیٹری والی گاڑیاں لے لیں گے. یہ تو سب ڈرامے ہیں ڈرامے. اس کی تنخواہ اگر 40-45 ہزار وہ کیا کرے گا. وہ صبح اٹھتے تو ہماری سرپرائز ہوتا ہے کہ پتہ نہیں پیٹرول کا ریٹ کیا ہوگا. کچھ پیسے کم کرتے ہیں, دوسرے دن جو ہے تو مطلب 10-15 روپے بڑھ جاتا ہے. زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے کی کوششیں. پاکستان نے امریکہ سے 10 ارب ڈالرز کی مالی سہولت مانگ لی. رائٹرز کے مطابق پاکستان نے عالمی مالیاتی منڈیوں تک بہتر رسائی کے لیے بھی حمایت طلب کی ہے. امریکی وزارت خزانہ کا پاکستانی درخواست پر تبصرے سے گریز. مالیاتی بہتری, معاشی اصلاحات. پاکستان کی طویل مدتی کریڈٹ ریٹنگ منفی سے مثبت ہو گئی. S&P گلوبل کے مطابق کریڈٹ ریٹنگ منفی B سے B ہو گئی. IMF اصلاحات پر عمل درآمد نے ریٹنگ بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کیا. وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا خیر مقدم. پیش رفت ملکی معیشت کے لیے اہم سنگ میل قرار دی. پاکستان سفارتی محاذ پر متحرک. ایرانی وزیر داخلہ کی پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں. وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور باہمی تجارت مزید مستحکم بنانے کا عزم. دونوں ملکوں کے درمیان وفود کی سطح پر بھی مذاکرات. انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات میں اشتراک بڑھانے کا فیصلہ. ایرانی وزیر داخلہ کی وزیر ریلوے حنیف عباسی سے ملاقات. وفد کے ہمراہ NDMA کا دورہ بھی کیا. وفد کو آفت سے نمٹنے کے لیے اقدامات پر بریفنگ. مشرق وسطی مسلسل جنگ کی لپیٹ میں. ایران پر امریکی حملوں کا 11واں روز. سرک, تبریز اور خوزستان میں خوفناک دھماکے. بوشہر جوہری پاور پلانٹ کے قریب پاور سب اسٹیشن نشانہ. ایئر ڈیفنس سسٹم فعال. کرمانشاہ اور کنارک پر بھی بمباری. تازہ کارروائیوں میں ایرانی فوجی کمانڈ مراکز, میزائل, ڈرون لانچ سسٹم اور دفاعی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. سینڈ کام کے مطابق حملوں کا ایک اور سلسلہ مکمل کر لیا. ایران کا بھی بھرپور جواب. اردن اور بحرین میں امریکی تنصیبات نشانہ. الازرق ایئر بیس, شیخ عیسیٰ ایئر بیس پر حملے کیے. کویت کے احمد الجابر اور عارف جان ایئر بیس بھی ٹارگٹ. میزائل سسٹم تباہ. علی السالم ایئر کے MQ-9 ڈرون ہینگرز کو بھی بھاری نقصان. دشمن اپنے مقاصد کے حصول میں ناکام رہا. امریکہ کی کسی بھی کارروائی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. ایرانی آرمی چیف جنرل امیر حاتمی نے خبردار کر دیا. ایرانی فوج کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل محمد رضا کہتے ہیں امریکہ نے ایران کے عسکری صلاحیت کا غلط اندازہ لگایا. دشمن کو ایرانی جزائر میں ایک قدم رکھنے کی بھی اجازت نہیں دی جائے گی. امریکہ بار بار پرام جوہری تنصیبات پر حملے کر رہا ہے. امریکی دھمکیاں, عالمی قوانین کی خلاف ورزی. ایران نے تمام جوہری سرگرمیوں کی معلومات AI کو دے رکھی ہیں. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا بیان. کہا دشمن کا پوری قوت سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ایران اپنی خود مختاری کا بھرپور تحفظ کرے گا. ایرانی حکام نے مذاکرات کے لیے رابطہ کیا. امریکہ بات چیت کے لیے تیار مگر تہران کو سنجیدگی دکھانا ہوگی. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی پریس کانفرنس. کہا امریکہ ایران تنازع کا سفارتی حل چاہتا ہے. ایران کو بحری راستے پر کنٹرول کی اجازت نہیں دیں گے. امریکی وزیر خارجہ کی چینی ہم منصب سے ملاقات. مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال. چین نے مشرق وسطی میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا. ایران کے میناب اسکول پر امریکی حملے میں شہید 68 بچوں کا سفر آخرت. نماز جنازہ میں ہزاروں افراد کی شرکت. ہر آنکھ اشک بار. رقت آمیز مناظر نے دیکھنے والوں کو رلا دیا.
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی منیلا میں روسی اور بنگلہ دیشی وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں، قریبی تعاون جاری رکھنے کا عزم، پاک روس وزرائے خارجہ کا کثیر الجہتی فورمز پر باہمی رابطوں میں اضافہ کرنے پر زور۔ اسحاق ڈار منیلا میں 33ویں آسیان ریجنل فورم وزارتی اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا امیر کویت مشال الاحمد الجابر الصبا سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، ولی عہد کی ایرانی حملوں کی مذمت، کویت سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔